नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान का एक एक लफ्ज़ हमारे लिए रहनुमाई का बाइस है। इसकी एक एक आयत, एक एक लफ्ज़ इंसान की रहनुमाई करता है। आइए कुरान से शऊर हासिल करते हैं। आप देख रहे हैं तर्जुमा तफसीर चैनल। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामिन इकराम, आज हमारा सबक सूरह आल इमरान का रुकू नंबर 17 और आयत नंबर 156 से है। शुरू करते हैं सबक शुरू करने से पहले आप तमाम लोगों से गुजारिश है, वीडियो मुकम्मल देखा करें। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब लाजमी करें, वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तकूनू, ना हो जाना, कल्लज़ीना, उन लोगों की तरह, काफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफ़रू, ए ईमान वालो, काफिरों की तरह ना हो जाना। वकालू, और उन्होंने कहा, ली इख्वानिहिम, अपने भाइयों से, इज़ा ज़रबू फ़िल अर्ज़ी, इज़ा, जब, ज़रबू फ़िल अर्ज़ी, वो सफ़र करें ज़मीन में, औ कानू गुज़्ज़न, या हो वो जिहाद में, लो कानू इंदना, अगरचे होते हमारे पास, मातू, तो वो ना मरते, वमा कुतिलू, और ना ही कत्ल किए जाते, ना ही शहीद किए जाते। लियजअल अल्लाहु, ताकि कर दे अल्लाह, ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम, कर दें अल्लाह ताला इसको हसरत फ़ी क़ुलूबिहिम, उनके दिलों में। वल्लाहु युहयी व युमीत, और अल्लाह ही ज़िंदा करता है और अल्लाह ही मौत देता है। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, और अल्लाह ताला देखता है जो कुछ तुम करते हो, जो तुम्हारे आमाल हैं। यहाँ भी मुखातिब करके कहा जा रहा है कि ए ईमान वालो, तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना कि जो हकीकत में काफिर हैं। यानी कि ज़ाहरन तो वो इस्लाम का दावा करते हों और कहते हों कि हम भी अपने भाइयों की तरह ही हम भी जिहाद में शरीक होते हैं। यानी यहाँ पे उन लोगों का तज़किरा आज चल रहा है कि जो लोग क्या करते हैं, जिनके दिलों में नफाक है, मुनाफिक हैं वो लोग। अंदर से तो वो कुफ़र में ही मुब्तला हैं और ऊपर ऊपर से कहते हैं कि हम लोग क्या हैं, मुसलमान हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है कि उन लोगों की तरह ना हो जाना। वो तो क्या कहते थे अपने भाइयों को, यानी जो उनके हम मज़हब लोग हैं, जो काफिर हैं, वो कहते थे कि जब वो लोग किसी भी सरज़मीन में सफ़र करते हैं, इत्तफ़ाक़न वहाँ अगर उनका इंतकाल हो जाता है, या वो कहीं भी किसी भी ग़ज़वे में शामिल होते हैं, किसी जंग में शामिल होते हैं, गाज़ी बनते हैं, तो इसमें वो लोग तकदीर से कत्ल हो जाते। तो वो मुनाफिक कहते थे कि अगर ये लोग हमारे पास रहते, यानी कि ये ना सफ़र करते, ना ग़ज़वात में शरीक होते, तो ये ना मरते और ना ही मारे जाते। तो ये बात उनके दिल में और ज़ुबान पर इसलिए आती ताकि अल्लाह ताला इस बात को उनके दिलों के लिए मौजब हसरत कर दे। यानी कि इस तरह की बातों में हसरत के सिवा तो फिर कुछ भी नहीं होता। हालांकि अल्लाह की ज़ात ऐसी है कि वही ज़िंदा करता है, वही मारने वाला भी है, ये तमाम इख्तियारात उसी के पास हैं। अब खा कोई सफ़र में है या क़याम हो, यानी कि अगर कोई घर में बैठा हुआ है, अगर जब उसकी मौत आ गई है तो फिर वो उसको कहीं निकलने की भी ज़रूरत नहीं, उसकी मौत वहाँ भी पहुँच जाएगी। तो कोई इंसान सफ़र में है, हज़र में है, जंग में हो या अमन में हो, तो जो कुछ भी तुम ये अमाल करते हो, अल्लाह ताला तुम्हारी तमाम बातों को, तुम्हारे तमाम अमाल को देखते हैं, और ये जो कुछ भी तुम कर रहे हो। फिर उनको कहा जा रहा है कि देखो, अल्लाह से कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं है किसी भी तरह की, और जिस तरह के भी तुम अमाल करोगे अल्लाह ताला के, वो अल्लाह उसको देखने वाला है। अगर तुम लोग अल्लाह की राह में मारे जाओ, अल्लाह की राह में शहीद कर दिए जाओ, तो ये कोई खसारे वाला सौदा नहीं, खसारे वाली बात नहीं है। इसमें तो नफ़ा ही नफ़ा है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के पास मग़फ़रत और रहमत ही रहमत है, और वो तमाम जितनी भी वो रहमतें हैं, जितनी भी वो चीज़ें हैं, इन तमाम चीज़ों से वो बहुत बेहतर हैं जिनको तुम लोग अपने पास दुनिया में जैसी चीज़ों को जमा करते हो। आयत मुबारका में आगे यही है, वला इन कुतिल तुम, और अगरचे अलबत्ता तुम कत्ल कर दिए जाओ, फ़ी सबिलिल्लाहि, अल्लाह की राह में, यानी अगरचे तुम अल्लाह की राह में शहीद कर दिए जाओ, औ मुतुम, या तुम्हें मौत आ जाए,
لمغفرۃ من اللہ، البتہ تمہارے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے، ورحمۃ اور رحمت ہے، خیر بہتر ہے، مما ان چیزوں سے، یجمعون جو تم جمع کرتے ہو، یعنی کہ جو بھی چیزیں تمہارے پاس دنیاوی ہیں ان سب سے وہ چیز بہتر ہے کہ اللہ کی راہ میں اگر تمہیں موت آ جائے۔ شہادت کا جو بلند مقام ہے، جو مرتبہ ہے، اس سے دنیا میں جتنی بھی تم جو ہے نا وہ زمین بھر کے برابر جو ہے وہ تم اپنے پاس خزانے جمع کر لو، لیکن شہادت اس سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ ولا ام متم، اور اگر تم مارے جاؤ، اگر تم مر گئے، ولا ام متم، اور اگر تم مر گئے، او قتلتم، یا تم مارے گئے، لا الی اللہ تحشرون، البتہ اللہ ہی کے سامنے تم سب کو اکٹھا ہونا ہے۔ فبیما یعنی یہاں بھی وہی چیز آ گئی کہ اگر تو تمہیں کوئی گھر میں بیٹھے بستروں پر موت آ جائے، یا اگر تم اللہ کے راستے میں نکلے ہو، شہید کر دیے جاؤ، جیسے بھی ہے موت تو آنی ہی آنی ہے، اٹل حقیقت ہے، اور اس کا جو آخر میں انجام ہے، جو نتیجہ ہے وہ بھی یہی ہے، الی اللہ تحشرون، کہ جتنے بھی تمام لوگ ہو تم سب کو موت کے بعد اللہ کے پاس جمع ہونا ہے۔ فبیما رحمت من اللہ لنت لہم، فبیما پس یہ رحمت ہے من اللہ اللہ کی، لنت لہم کہ آپ نرم دل ہیں، لہم ان کے لیے، لنت نرم دل، لہم ان کے لیے، ولو کنتا اور اگرچہ آپ ہوتے، فظن اگرچہ آپ ہوتے، تند خو یعنی سخت طبیعت والے، غلیظ القلبی یا سخت دل والے، غلیظ کہتے ہیں گاڑے کو، یعنی کہ دل کا سخت ہونا، اگرچہ یہ تو اللہ کی رحمت ہے ان تمام لوگوں کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نرم طبیعت ہیں، نرم خو ہیں، اگرچہ آپ کی طبیعت سخت ہوتی، آپ کا دل سخت ہوتا، تو لانفضوا من حولک، یہ تمام لوگ جو آپ کے آس پاس رہتے ہیں یہ آپ سے منتشر ہو جاتے، آپ کے ارد گرد سے یہ لوگ چلے جاتے، لانفضوا البتہ منتشر ہو جاتے، پھیل جاتے، من حولک آپ کے پاس سے، یعنی کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں آپ کی نرم طبیعت، آپ کے بہترین اخلاق کی وجہ سے جتنے لوگ آپ کے پاس ہیں، اگر آپ سخت طبیعت ہوتے اور آپ کے حسن اخلاق یہ ایسا نہ ہوتا تو یہ جتنے بھی لوگ آپ کے پاس ہیں یہ ہرگز آپ کے پاس نہ ہوتے، یہ آپ کے پاس کوئی بھی نہ آتا۔ فاعفو عنہم پس آپ درگزر کیجئے ان سے، واستغفر لہم اور مغفرت طلب کریں ان کے لیے، وشاورہم فی الامر اور مشورہ کریں ان کے لیے ان سے، اور مشورہ کریں ان سے فی الامر کام کے بارے میں، فاذا عزمت پس جب عزمت آپ ارادہ کر لیں، جب آپ بھی کسی بھی کام کا ارادہ کریں، فتوکل پس آپ بھروسہ کریں، علی اللہ اللہ پر، ان اللہ یحب المتوکلین بے شک اللہ پسند کرتا ہے بھروسہ کرنے والوں کو، یعنی کہ یہ جو لوگ ہیں آپ کی وجہ سے، آپ کے پاس جتنے بھی لوگ ہیں وہ صرف اور صرف آپ کی نرم طبیعت کی وجہ سے آپ کے پاس موجود ہیں، اگر آپ کی طبیعت سخت ہوتی، دل سخت ہوتا تو یہ لوگ آپ کے پاس نہ ٹھہرتے، تو اس کے بارے میں یہی ہے کہ فاعفو عنہم آپ ان سے درگزر کیجئے، یعنی صحابہ کرام سے اگر کسی بھی طرح کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے، کوئی کمی رہ جاتی ہے اعمال میں تو آپ ان سے درگزر کیجئے، صرف درگزر نہ کیجئے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کیجئے، وشاورہم فی الامر اور ان سے کسی بھی معاملے میں، کسی بھی کام میں آپ ان سے مشورہ کیجئے، یعنی کہ یہ نہ ہو کہ اگر جس طرح وہ بعض لوگ تھے جب انہوں نے کہا تھا کہ مدینہ میں رہ کر جو ہے نا وہ جنگ کی جائے، لڑائی کی جائے، یا دوسرے جو تھے وہ کہہ رہے تھے کہ مدینہ سے باہر جا کر لڑائی کی جائے، تو یہ جو غزوہ احد کی ابتدا میں سارا گزر چکا ہے تو یہ شکست کا باعث بنی، تو اب یہ نہیں آپ سمجھے اس سے یہ چیز کا نتیجہ اخذ نہیں کریں گے کہ وہ ان کا مشورہ لیا تھا صحابہ کرام کا تو یہ ہمارے لیے شکست کا باعث بنی، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ وشاورہم فی الامر آپ صحابہ کرام کا وہی درجہ ہے، صحابہ کرام سے اگر کوئی غلطی، کوئی کوتاہی، کوئی بھی ایسا معاملہ ہو گیا آپ بھی ان کو معاف کیجئے اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کیجئے، اور آئندہ کوئی بھی ایسا معاملہ ہو تو آپ ضرور صحابہ سے مشورہ لیجئے، کوئی بھی آپ نے ایسا کام کرنا ہے تو آپ اللہ پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ جو مومنین ہیں ان کے لیے ہے کہ وہ جب بھی کوئی کام کرتے ہیں تو وہ اللہ سے، وہ کوئی بھی ان کے کام کرنے کا کوئی بھی ارادہ ہوتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہیں۔ ان ینصرکم اللہ اور اگر وہ مدد کرے تمہاری، فلا غالب لکم پس تم ہی
فلا غالب لکم، پس کوئی نہیں تم پر غالب آنے والا، وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگرچہ وہ تمہیں چھوڑ دے، فَمَنْ ذَا الَّذِي، پس کون ہے، ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، جو تمہاری مدد کرے اس کے بعد، یعنی کہ اگر اللہ تمہاری مدد کر رہا ہے تو پھر تم پہ کوئی بھی انسان، کوئی بھی چاہے وہ مشرک ہے، کوئی بھی ہے، تم پہ غلبہ نہیں پا سکتا۔ اور اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ دے، اللہ کی مدد تمہارے ساتھ شامل حال نہیں ہے، تو پھر ایسا کون ہے کہ جو تمہاری مدد کرے گا من بعدہ، اس کے بعد، یعنی اللہ کے بعد۔ وَعَلَى اللَّهِ، اور اللہ ہی پر، فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں ایمان والے۔ یہاں بھی وہی چیز آ گئی کہ جو ہر معاملے میں جو ایمان رکھنے والے لوگ ہیں وہ اللہ کی ذات پر ہی بھروسہ کرتے ہیں، اللہ کے سامنے ہی جھکتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ سامعین کرام، یہاں آج ہمارا سبق مکمل ہوتا ہے، انشاءاللہ حاضر ہوں گے ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔